بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میں آپ کا میزبان حبیباللہ فرام ڈیرہ غازی خان سے الحمدللہ سے آج میں ان کے لیے لاٹ لے کے اور جو ہے نا انشاءاللہ لاٹ دکھاتا ہوں۔ مختلف میرے پاس موجود ہیں، مختلف مطلب جگہ جگہ پہ ٹھہری ہوئی ہیں اور ادھر بھی ٹھہری ہوئی ہیں، یہ سامنے دیکھ سکتے ہیں، اور وہ لاٹ بھی میں نے دکھانی ہے۔ اور یہ والی ٹوٹل جو ہے نا 11 ہے، اور 11 کے بعد انشاءاللہ 5-10 اور دکھاتا ہوں اور درجن اور دکھاتا ہوں۔ باقی یہ بالکل اوریجنل کوٹل پیور وائٹ گلابی راجن پوری جو ہے نا پٹھیں دیکھنے کو آپ کو مل رہی ہیں۔ کچھ جو ہے نا کراس ہونے کے قابل ہیں اور کچھ کراس بھی ہو چکی ہیں بڑی ماشاءاللہ سے، کچھ میں بھی 2 دانت میں بھی ہیں اور باقی ساری ماشاءاللہ سے کھیری ہے۔ اور اوریجنل کوالٹی والی چلا پھرا کے بھی مزید آپ کو دکھاتا ہوں، اور خوبصورتی ان کی چیک کریں، بالکل ایکٹیو ہے ماشاءاللہ سے۔ اور پیور بریڈ کے اندر جو نشانی ہوتی ہے وہ یہ ہے ماشاءاللہ سے، پیور وائٹ اینڈ گلابی راجن پوری کے اندر، اور ماشاءاللہ سے ہیلدی کوالٹی والی خوبصورتی ان کی چیک کریں، اور وائٹ آئز کے ساتھ، پنک نوز کے ساتھ، پنک ایئرز کے ساتھ، اور بالکل اوریجنل کوالٹی والی۔ اور اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے ضرور دوستوں کے ساتھ لائک اینڈ شیئر بھی کیا کریں۔ اس کے علاوہ جو ہے نا اگر ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب اور لائک نہیں کیا تو اچھے سے پیارا کمنٹ بھی کر دیں اور لائک اور شیئر بھی کر دیں۔ باقی یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے خوبصورتی، اور وزٹ کریں تو وزٹ کریں انشاءاللہ انتہائی مناسب قیمت پہ، ایسے روزانہ کی بنیاد پر جو میں جانور دکھاتا ہوں آپ کو انتہائی مناسب قیمت پہ ملیں گے۔ اور جو ہے نا 2 مہینے کے بعد جب یہ کراس ہو جائیں گی یا کچھ جو ہے نا 4 مہینے کے بعد سوا دیں گی نا، تب جو ہے نا یہ ان کے بچوں کے ہی پیسے ہوتے ہیں، جو ویڈیو میں بتانے والا ہوں آپ کو۔ باقی انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی، مزید چلا پھرا کے بھی دکھاتا ہوں، بالکل ایکٹیو ہے ماشاءاللہ سے۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے کیا چیزیں ہیں، خوبصورتی ان کی چیک کریں، بڑی ہائٹ لینتھ کے ساتھ اور خوبصورتی بالکل ایکٹیو، اور پیور وائٹ اینڈ گلابی راجن پوری ماشاءاللہ۔ یہ ایک پیارا سا سیٹ ہے اور خوبصورت سیٹ ہے ماشاءاللہ سے، اور پنک نوز کے ساتھ، ہیلدی جو ہے نا جسامت کے ساتھ، اور بڑی ہائٹ لینتھ کے ساتھ، اور پسی چمڑی کے ساتھ، یہ چیزیں یہ بریڈ آپ بھائیوں کو انتہائی مناسب قیمت پہ ملنی ہے انشاءاللہ۔ ویڈیو کے اینڈ میں سارے ڈیٹیل مزید بھی دوں گا، اور جو ہے نا اگر ابھی تک لائک اور شیئر نہیں کیا تو لازمی لائک اور شیئر کریں، کیونکہ آپ اپنے دوستوں تک لازمی یہ ویڈیو پہنچائیں۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے لمبے کان اور پیور وائٹ اینڈ گلابی کے اندر یہ چیزیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنی پیاری بریڈ اور خوبصورت، اور جھالر ان کی چیک کریں، نوکیڑا طوطا فیس، بڑی ہائٹ لینتھ والی یہ چیزیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں حسن ان کا چیک کریں، ایسی پیاری چیزیں دیکھنے کے لیے میرے فارم کا وزٹ لازمی کریں، کہ وزٹ کرنے سے آپ کو بہت ہی مناسب قیمت پہ جانور ملیں گے۔ باقی یہ دیکھیں ماشاءاللہ ان کے فیسز چیک کریں، چمڑی چیک کریں، اور طوطا فیس، ہائٹ لینتھ، لکس لائک بیوٹی ماشاءاللہ۔ یہ چیزیں بالکل مناسب قیمت پہ آپ کو ملیں ہیں، بالکل مناسب ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں اگر یہ بچے دے دینا تقریباً 2 مہینے کے بعد اس کے بچوں کے پیسے، اگر 2 مہینہ آپ بچوں کو رکھیں اپنے پاس تو وہ بچے ہی نکال لیں گے اس کے پیسے۔ یہ ہوتی ہے نا چیزیں۔ یہ گوٹ فارمنگ کا طریقہ جو ہے نا یہ نفع میں ہی جاتا ہے، اور بالکل ایکٹیو اور بالکل خوبصورت، تو یہ چیزیں آپ کو انتہائی مناسب قیمت پہ ملی ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں مزید چلا پھرا کے بھی دکھاتا ہوں، اور پھر جو ہے نا آپ کو دوبارہ والی جو دوسری لاٹس ہیں وہ بھی دکھاتا ہوں، اور جو ہے نا آپ کو پسند آئیں گی یہ لاٹس۔ آئی ہوپ یو لائک اٹ۔ باقی بنے رہے میرے ساتھ، تو ابھی اور جانور بھی آپ کو دکھانے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، تو چلتے ہیں دوسرے جانوروں کے پاس۔ جی یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے لاٹ نمبر 2 کے پاس آ گئے ہیں، اور یہ آپ کو دکھا رہا ہوں، اس میں جو ہے نا 4 بریڈر ہیں، 4 نر ہیں، اور باقی ماشاءاللہ سے خوبصورت جو ہے نا بکریاں ہیں، اور ٹوٹل یہ جو سیٹ ہے نا 15 کا سیٹ ہے۔ اور یہ دیکھیں یہ والا میل ٹھہرا ہوا ہے نر، باقی ساری پٹھیں خوبصورت حسن والی، بڑی ہائٹ لینتھ کے ساتھ، اور بڑی پیاری چیزیں میرے بھائی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کیا خوبصورت چیزیں، اور یہ کراس ہونے کے قابل بھی ہیں، کراس ہو بھی چکی ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہائٹ لینتھ لکس لائک بیوٹی حسن کے ساتھ۔ تو 6 مہینے والے بھی ہیں، 7 مہینے والے بھی ہیں، 4 مہینے والے بھی، شاید 4 مہینے والی کوئی نہیں ہے، تو 6 سے 7 مہینے والے بھی ہیں، اور 9 10 11 12 مہینے والے بھی ہیں ماشاءاللہ سے۔ ہائٹ لینتھ لکس لائک خوبصورتی ان کی چیک کریں، اور بڑے پیارے جانور آج آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں، اور وہ بھی انتہائی مناسب قیمت پہ۔ جی جو ہے نا ان کی اب پرائس کے حوالے سے اگر بات کروں نا میرے بھائی، تو 24-25 ہزار بھی ہوتی ہے، 26-27 ہزار بھی ہوتی ہے، لیکن اگر جو بندہ لاٹ کی لاٹ خریدے گا نا 30 کے 30 جانور اکٹھے جو بھائی خریدے گا، اس کو انشاءاللہ فکس اینڈ فائنل جو ہے نا اس کو ملیں گے 24 ہزار کے حساب سے، 24 ہزار کے حساب سے آپ کو انتہائی مناسب کی لاٹ مل رہی ہے، اور سارے 30 کے 30 جانور، کیونکہ 30 جانوروں میں جو ہے نا بکریاں بھی ہیں بڑی، تقریباً میں نے دکھائی ہیں آپ کو 6 سے 7 تو بکریاں ہیں یار، یہ تو بکریوں کے پیسے بھی نہیں لے رہا میں، باقی مناسب کی جانور ملے۔ اب آپ سے لیتا ہوں اجازت، باقی اس طرح کے مزید جانور دیکھنے کے لیے ہمارا پیج ضرور فالو کریں، یوٹیوب پہ سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔